सेनेटर जी सर, शहरी रहमान साहब आपको देते हैं जी। बस आज अच्छा काम किया है कि उन्होंने, सेनेटर साहब ने, कि उन्होंने वापस ले लिया है। जी बड़े अच्छे आदमी हैं माशाल्लाह, और ग्वादर से भी हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट बात करेंगे जी इस पे इंशाल्लाह। हाँ जी चेयरमैन साहब, मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वो बनता नहीं था एक्चुअली, कॉलिंग अटेंशन, वो मोशन होना चाहिए था। सो चेयरमैन साहब, एक तो मुझे आपसे मैं समझती हूँ इस हाउस में इस बात पर डिबेट भी होनी चाहिए और मोशन भी डाला है इस पे, इंशाल्लाह आप उसे एडमिट करेंगे, मगर क्योंकि ये अर्जेंट और अहम नेचर का है तो आपकी इजाज़त से मैं तवज्जो ज़रूर दिलाना चाहती हूँ हाउस की, और मैं समझती हूँ और भी मेंबर्स इस पर बोलना चाहेंगे कि कल परसों बल्कि अमेरिका में, अमेरिकी कांग्रेस में, बल्कि सेनेट में, उन्हीं के अपर हाउस में एक बिल मूव हुआ है, 22 सेनेटर्स ने मूव किया है। ये बड़ा तशवीशनाक एक बिल है, और मैं तो सोच रही थी मैं आज डॉलर की कीमत पर और रुपए की कीमत पर बोलूँगी, लेकिन कुछ कुछ ये बात जुड़ती भी है, इसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से भी जुड़ते हैं, चाहे आप डॉलर देख लें, चाहे, और आज इसकी उड़ान 170 से ज़्यादा हो गई है रुपये की। अब ये इशू बहुत पेचीदा है चेयरमैन साहब, और इस पे मैं नहीं समझती कि हम गरजें बरसें जिस तरह आप कहते हैं, लेकिन एक जिम्मेदाराना अप्रोच यूज़ कर, मैं अगर अभी खड़े हो जाऊं और शुरू हो जाऊं, क्योंकि अमेरिका ने बहुत ज़्यादतियां की हैं पाकिस्तान के साथ, ये पहला इस तरह का बिल नहीं है, पहले पाकिस्तान पर सैंक्शंस लग चुके हैं, लेकिन इस हवाले से जो अब सूरत हाल है चेयरमैन, हमने ऐसा वक्त कभी नहीं देखा कि अफगानिस्तान से उजलत में इनखला करके एक सुपर पावर नहीं, जिसने 20 साल वहाँ तसल्लुत था और पूरी कुव्वत के साथ तसल्लुत था, 40 से ज़्यादा ममालिक वहाँ मौजूद थे, आप वहाँ से निकले हैं, अमेरिका बहादुर निकला है, और वो जो जिस तरह इनखला हुआ सबने देखा, और पाकिस्तान ने जो ह्यूमैनिटेरियन एक रोल अदा किया इवैक्यूएशंस में, उसके लिए बहुत सी हुकूमतों ने, आज भी शायद कनेडियन ने, शुक्रिया अदा किया है। इस हवाले से दो बातें मोटी मोटी हैं चेयरमैन साहब। एक तो पाकिस्तान के साथ शायद फिर से, और ये हम बहुत दिनों से कह रहे हैं, फिर से वही हो रहा है जो पहले हुआ था, लेकिन उससे ज़्यादा हो रहा है। वो इसलिए कि हम इस स्टेज पे नहीं हैं कि ना हम अफ़गानिस्तान के आफ्टर इफ़ेक्ट्स अब्जॉर्ब कर सकें, आफ्टर शॉक्स अब्जॉर्ब कर सकें, स्पिल ओवर अब्जॉर्ब कर सकें, और मैं कोई इसमें गैर जिम्मेदाराना बात नहीं कर रही हूँ, दिल की भड़ास नहीं निकाल रही हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि जो इस वक्त अमेरिका में पाकिस्तान के खिलाफ एक लहर उठी है, और वो बड़ी तशवीशनाक और ख़तरनाक लहर है। मैं वहाँ एम्बेसडर सर्व कर चुकी हूँ, मैंने इन कांग्रेसमैन के नाम, सेनेटर्स के नाम देखे हैं, इन्होंने 22 सेनेटर हैं, ये कोई छोटा नंबर नहीं है, ये एक बंदा नहीं है, ये सब वहाँ मेन स्ट्रीम हैं, बाय पार्टिजान हो जाते हैं, और इसमें मैं आपके सामने, आपकी खिदमत में इसकी तशवीशनाक शिकें सामने रखना चाहती हूँ। सेक्शन 102 इनका है, जो रिपोर्ट करता है डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट और इकोनॉमिक कोऑपरेशन विद द तालिबान। नाउ इसमें इन्होंने पूरा एक अहाता, लंबा चौड़ा 55 आई थिंक 57 पेजेस का बिल है। इन्होंने इसमें तालिबान के साथ की हुकूमत के साथ कोऑपरेशन की बात की है कि कौन किस तरह कोऑपरेशन कर सकता है, कौन तालिबान के साथ इंगेज कर सकता है, और सिक्योरिटी कोऑपरेशन के हवाले से क्या फॉरेन हुकूमतें, दूसरी हुकूमतें तालिबान के साथ क्या करें। ये भी एक शुरू देखें तो तशवीशनाक बात है। सेक्शन 103, ऑपोजिशन टू रिकग्निशन ऑफ तालिबान रिप्रेजेंटेटिव्स एज एम्बेसडर टू द यूनाइटेड स्टेट्स। अब ये कहा जा रहा है कि प्रेसिडेंट नहीं तस्लीम कर सकता
कोई भी एम्बेसडर अफगानिस्तान का उनके मुल्क में, अमेरिका में, ना उनके डिप्लोमेटिक क्रेडेंशियल्स एक्सेप्ट कर सकता है, और जब तक वो तालिबान की हुकूमत का हिस्सा हैं। उन्होंने कंडीशंस नहीं लगाए, बस कहा कि नहीं हो सकता। सेक्शन 105, रिवाइज स्ट्रैटेजी फॉर साउथ एंड सेंट्रल एशिया। रिवाइज स्ट्रैटेजी फॉर साउथ एंड सेंट्रल एशिया में क्या है जनाब? ये एक डिटेल देता है चीन के हवाले से, रूस के हवाले से, दोनों का मुआवजा करके अमेरिका के साथ क्या रिश्ता होगा और उनका क्या किरदार होगा। इसमें तालिबान से अहमद गलनी सीधा कह रहे हैं, पहली दफा सीधा कहा जा रहा है कि ये हुकूमतें अब हमारे सामने खड़ी हैं और हमें जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा चीन में, उनकी सी पोर्ट पे, उनकी लैंड पर, उनकी ज़मीन पर या बॉर्डर पर भी, तो वो हमारे सामने खड़ा होगा। ये भी देखिए, एनर्जी प्रोजेक्ट्स, हर चीज़ की बात की गई है। फिर डिस्क्रिप्शन ऑफ यूएस एफर्ट्स टू प्रोवाइड alternatives to investment by China in infrastructure and other states in South and Central Asia. An examination of areas and sectors in which South and Central Asia countries are subject to political, military, information and diplomatic pressure from Russia and China. यानी कि जो ममालिक इन दो ममालिक से दूर हो जाएंगे, उनको हम कोई इंसेंटिव देते हैं। ये तो एक खुला तजाद आ गया है। पहले भी इनकी स्ट्रेटेजिक डिफेंस पोस्चर में आया था, पिछली हुकूमत में था, लेकिन इससे खुला तजाद हमने कभी नहीं देखा जो दुनिया को तकसीम करता हुआ नजर आ रहा है, एशिया के ममालिक को भी चॉइसेस दे रहा है। ये ऐसा ना हो कि विद अस और अगेंस्ट अस सबके लिए हो जाए, लेकिन ये हो रहा है। ये 22 सेनेटर हैं, ये हुकूमती बिल नहीं बना है, लेकिन जब इस तरह की बात शुरू की जाती है तो कांग्रेस आहिस्ता आहिस्ता और सेनेट दोनों हाउसेस जो हैं उनमें जो इतने साल काम किया गया है सिर्फ पाकिस्तान की ज़रा सी जगह बनाने के लिए कि पाकिस्तान से दुश्मनी का जो एक जिसे कहते हैं जड़ पकड़ जाती है बात, वो ना हो, क्योंकि हिंदुस्तान के बहुत वहाँ एफर्ट्स हैं, बहुत काम है। फिर मैं लंबी बात नहीं करूँगी, लेकिन बिल के हवाले से और भी बहुत तशवीशनाक बातें हैं, लेकिन सेक्शन 202 सबसे क्लियर है और 205, 403 एंड 603 ये तो सीधी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। मोहसिन साहब आप तवज्जो दें, तवज्जो दें, और मोहसिन सुन लो, बड़ी अहम बात हो रही है। बाद में ये सीधा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को टारगेट कर रहे हैं फॉर ट्रेनिंग, इक्विपिंग, टैक्टिकल, ऑपरेशनल एंड स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन बाय नेम फॉर टू द तालिबान गवर्नमेंट, including the provision के sanction करें, including the provision of sanctuary space, financial support, intelligence support, logistics and medical support, training, equipping and tactical, operational और strategic। अब इसमें कुछ नहीं बचा। Assessment of support by state and non-state actors, including the government of Pakistan, for the 2021 offensive and the Taliban that toppled the Ghani government, including the provision of sanctuary space, financial support, ये सारी बातें, logistics, medical, training, equipping, tactical, operational and strategic direction, ये बातें फिर repeat हुई हैं। आखिरी बात है, ये भी कहा जाता है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सपोर्ट दिया है स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स को, और इसके हवाले से पंजशीर वैली में भी जो ऑफेंसिव की उसके बारे में भी सवाल किए हैं, और फिर आगे बहुत बात की है कि तालिबान ने जिस तरह वहाँ खुरासान का भी अटैक हो रहा है और वहाँ किसके साथ, अलकायदा के साथ रिश्ता है नहीं है, ये सारी बातें इस बिल में मुंजमद हैं। और हमारी तरफ से ये पब्लिक डोमेन में है 2 दिनों से, हमारी तरफ से फॉरेन मिनिस्टर भी इस वक्त मौजूद होंगे, UNGA में यहाँ से निकल गए हैं शायद, लेकिन इस पर फौरी तौर पर डिबेट होनी है। पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में अमेरिका की इनखिला के बाद, गनी गवर्नमेंट की फॉल के बाद कोई सेशन इस पर डिवोट नहीं हुआ है। मैंने फिर आपसे कहा कि वहाँ सेशन पर सेशन हो रहे हैं जिसमें पाकिस्तान को अब हदफ बनाया जा रहा है। और चेयरमैन साहब, ये बात तो हमें पूछनी पड़ेगी कि
ایک بہت اہم بات ہوتی ہے جب آپ فورن پالیسی بناتے ہیں پہلا کام آپ کو کرنا ہوتا ہے ملک کو متحد کرنا ہوتا ہے. جب بھی ہم بار بار کہتے ہیں کہ دیکھیے فورن پالیسی از بائی پارٹیزن, اٹس ملٹی پارٹیزن, لیکن آپ کس طرح دفاع کیجئے اپنے ملک کا جب یہاں یونٹی کی کوئی بات نہیں کی جا رہی. آپ کس طرح دفاع کیجئے اپنے ملک کا جب آپ کے پرائم منسٹر ایک آپریٹ لکھتے ہیں واشنگٹن پوسٹ میں. انہوں نے ہم نے بھی, ہمارے پریزیڈنٹس اور پرائم منسٹرز نے بھی لکھے, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ماضی کی حکومتوں پر انگلی اٹھائی ہو یا پاکستان کے کسی نقطے پر انگلی اٹھائی ہو. ادھر کوئی ضرورت نہیں تھی جب آپ پاکستان کا دفاع کرنے چلے ہیں کہ جی ڈونٹ بلیم پاکستان. بالکل ٹھیک ہے, آپ کو لکھنا چاہیے, آپ کو بتانا چاہیے کتنی قربانیاں پاکستان نے دیں, خاص طور سے ٹی ٹی پی کے حوالے سے, اور آپ نے دیے ہیں. اس میں آپ نے کہا ہے کہ 80,000 لوگ ہمارے سیکریفائس ہوئے, شہید ہوئے. آپ نے وہاں کہا ہے کہ اتنے بلین ڈالرز ہمارے خرچ ہوئے اور اتنے سال ہمارے بچوں کی زندگیاں بس نکل گئیں. We lost an entire generation. تو وہ بات تو ٹھیک ہے. آپ جب پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں آپ اس میں لکھ رہے ہیں کہ زرداری صاحب, لیکن زرداری صاحب اور میاں نواز شریف صاحب دونوں ایک ہی طرح ہیں, دونوں کرپٹ ہیں, سب سے کرپٹ ہیں, اور انہوں نے یہ اجازتیں دیں پاکستان میں خدا نہ خواستہ کہ امریکہ کا انخلا ہو, امریکہ اندر آئے اور یہ سب کرے. یہ ساری باتیں انہوں نے کی. انہوں نے کہا یہ تو ہمارے ملک نے خود کیا ہے. یہ ملک کی دفاع ہوتی ہے؟ پھر آپ ہمیں کہیں گے ایک پیج پر آپ کے ساتھ آؤ. یہ کیا اسٹریٹجی ہے کہ آپ ملک کے باہر یہ بات کر رہے ہیں؟ پھر چیئرمین صاحب مجھ سے آپ یہ بھی پوچھیں, آپ کہہ سکتے تھے کہ ہم پیپلز پارٹی کے دور سے آج تک ہم نے یہ لوز کیا, آپ کو نام نہیں لینا تھا تو آپ یہ ضرور یاد کرا سکتے تھے. میں آپ کے توسط سے یاد دلانا چاہتی ہوں کہ ہم دفاع کرنے کھڑے بھی ہوتے ہیں تو کہ دل ہمیں بار بار ذلیل کیا جاتا ہے کہ آپ نہ کریں, آپ اس لائق ہی نہیں ہیں. جبکہ ہماری حکومتیں تھیں جنہوں نے جوائنٹ سیشن بلا کے, ہم نے بلز بلڈوز کرنے نہیں جوائنٹ سیشن بلائے چیم صاحب, ہم نے جوائنٹ سیشنز بلائے اس لیے کہ ہم کنسنسس بلڈ کریں, سب کو سٹیک ہولڈر بنا سکیں اور ایک ریسپانسبل فارن پالیسی بیسڈ آن دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دا پرنسپلز آف پالیسی بنائیں. اس میں چیئرمین صاحب پاکستان کے پورے پارلیمان نے یک زبان ہو کے کہا کہ آپ جب تک امریکہ معافی نہیں مانگتا ہے ہمارے شہداء کے لیے, فوجی شہداء کے لیے 26 سلالہ کے حوالے سے, ہم 6 سے 7 مہینے ہم نے نیٹو سپلائی لائنز بند رکھی. اپنی اگریمنٹ, اپنی مرضی اور منطق, اور پارلیمان کے پورے ٹرمز آف انگیجمنٹ سیٹ ہوئے اور مجھے آنا جانا پڑتا تھا مستقل, لیکن ہم نہیں کہتے تھے کہ آپ کھولیں گے, ہم نہیں کھولیں گے until our parliament has decided and we will speak with one voice. اس سے زیادہ پاورفل میسج کبھی امریکہ کو نہیں ملا. وہ کہتے تھے اچھا this is the entire parliament, yes it is the entire parliament. تو اس وقت بھی شمسی ایئر بیس بند ہوا, کوئی پاکستان پہ سینکشنز لگے, اور شمسی ایئر بیس کس نے دیا تھا؟ ہم نے وہاں جا کے یہ شروع نہیں کیا, ہم نے یہ لکھنا وہاں شروع نہیں کیا. پریزیڈنٹ زرداری نے یہ نہیں لکھا بٹ مائی predecessor gave away this but he allowed drone. ہم نے یہ ساری باتیں نہیں کی. ہم نے کہا آپ ڈرونز بند کریں. ہم نے کہا کہ یہ جو بارڈر پہ جنگ چل رہی ہے ان سے اعتراف کروایا کہ آپ القاعدہ کہیں. ایمبیسڈر اولسن کی ہیئرنگ میں سی آئی اے کی جتنی ہیئرنگز تھی, جو آپ کمیٹیز کی بات کر رہے ہیں کہ ہم, پرائم منسٹر کہتے ہیں میں امریکن سینٹ کی ہیئرنگ سن رہا ہوں, ان کے پہلے لفظ یہ ہیں آپ ایڈ میں. آپ کو یہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ پرائم منسٹر ہیں ملک کے, آپ بیٹھ کے دوسرے ملک کی سینٹ کی ہیئرنگز نہیں, اپنی کی سن لیں پہلے. ان کے سینٹ کی ہیئرنگز آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ میں سن رہا ہوں, آپ اپنی سینٹ میں تو آ جائیں, یہاں آپ کی عزت ہوگی. ہم نہیں اچھالیں گے اگر آپ یونٹی بلڈ کرنے تیار ہوگے, لیکن آپ وہاں اس وقت بھی اتنے ڈیلیکیٹ فریجائل مومنٹ پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ دونوں کرپٹ ہیں. بیچ میں یہ پیرا آ رہا ہے, عجیب و غریب کٹ اینڈ پیسٹ کی گئی ہے یہ, اور یہ واشنگٹن پوسٹ میں چھپا ہے.
آپ مجھے بتائیں, آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ آنکھ میں آنکھ ڈالیں امریکہ کے ساتھ؟ نہیں, آپ نہیں کر پا رہے. اینڈ یو آر, آپ ڈے بائی ڈے لوز کرتے جا رہے ہو. وہاں جو ایک ذرا سا اسپیس بنا تھا اسپیس, چلیے ہمارے زمانے میں تو بہت اسپیس تھا, اس کے بعد جو حالات ہوئے, اب آپ کیوں اتنی کنفیوژن کا شکار ہیں؟ آپ ایک طرف ترجمان بنے ہوئے ہو طالبان کے, دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ ہم نہیں ان کی گارنٹی لے سکتے. یو ہیو ٹو ڈیسائیڈ آن ون پالیسی. آپ ترجمان نہیں بن سکتے. آپ پر ان کے سارے ایکشنز کا ایک سخت کلہاڑی گرے گی, اور وہ گرنی شروع ہو گئی ہے. ابھی تو 22 لوگ ہیں اور ہیں آرٹیکلز جو آ رہے ہیں وہاں ابھی سے, they're completely full of poison, مطلب زہر بھرا ہوا ہے ان میں. اور ہمیں پوچھنا پڑے گا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ سفارت خانے خراب ہیں, وہی سفیر میں چھوڑ کے آئی ہوں, وہ بہت کمپیٹنٹ آدمی ہے. بٹ نو, ہاؤ آر وی یوزنگ دس, واٹ آر وی ڈوئنگ؟ ہمیں نہیں پتا کل کو اوور دا ہورائزن اٹیکس میں کیا ہوگا. ہمیں یہ نہیں پتا کہ آپ نے جو طالبان اخباروں میں پڑھ رہے ہیں کہ طالبان نے کہا ہے ہم 1964 کانسٹیٹیوشن واپس لائیں گے, لیکن اس میں قدغنیں ہوں گی. بھائی آپ ہر چیز وہاں اگر اس کو ڈرائیو کر رہے ہیں تو پہلے پارلیمان سے بات کریں, بریف کریں. ہم نے کون سا چڑھ جانا ہے؟ لیکن اگر آپ نے یہ زبان تلے ہوئے ہیں یہ زبان استعمال کرنے کو, تو جو روپیہ آپ کا گر رہا ہے وہ ایک وجہ یہ ہے, ایک تو آپ کی امپورٹس اور ایکسپورٹس نہیں میچ کر رہی, لیکن آپ یہ بھی نہیں بتا سک رہے کہ افغانستان سے جو افغانی اٹھایا جا رہا ہے, بھائی وہاں تو سارا پاکستانی ڈالر یہاں سے جا رہا ہے, پاکستان کا ڈالر جا رہا ہے. کیوں تھینک یو, ایک کال اٹینشن پہ آپ اتنا ٹائم دیتے ہیں سر؟ کتنا؟ آپ نے 20 منٹ 10 منٹ دونوں کو but this is the most important thing facing Pakistan. Everyone is waiting. Your colleagues are waiting. That's why I'm saying. بیٹھیں گے نہیں, پھر میں چپ ہو جاتی ہوں. نہیں, اب آپ نے میں سب 35 منٹ بھی بول دیا, پھر بھی کہہ رہے ہیں 10 منٹ. یہ 10 منٹ نہیں ہے, اس کو میں نے بریک لگایا ہوا ہے. نہیں چیئرمین صاحب دیکھیے, بہت امپورٹنٹ ایشو ہے, مجھے پتا ہے, لیکن باقی ساتھی بھی بولنا چاہ رہے ہیں. ہم ریکمنڈیشنز بنا کے دے سکتے ہیں, ہم ایک معنی خیز ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, ہم مشکل حالات میں کس طرح نکالیں گے. لیکن آپ فارن پالیسی کے پورے محور کو یوں ہلا دیتے ہو کہ ہم پاکستان میں تو ہمارے آدھے پاکستان تو چور ڈاکو ہے, آدھا پاکستان چور ڈاکو ہے. جو پی ٹی آئی کا پاکستان ہے, آپ اس سے بات کریں. میں آپ کو ابھی بتا دوں کہ اس سے نہیں کوئی بات ہوگی, نہ ہو رہی ہے نہ ہوگی. آپ آئین کو اگنور کر رہے ہیں, آپ پارلیمان کو اگنور کر رہے ہیں, آپ جمہوریت کے ساتھ تصادم میں ہو. آپ کہتے ہیں کہ ہم ٹی ٹی پی کو ایمنسٹی دیں گے. ایکسپلین دیٹ ٹو اس. ہاؤ ول یو گیو ایمنسٹی to the people that have killed children in army public school? How will you give amnesty to the people who have been responsible for the murder and assassination and martyrdom of Shaheed Benazir Bhutto? یہ کون سی بات ہے؟ یہ کہاں آپ یہ فیصلے کر رہے ہیں اور آپ پر ہنس رہی ہے دنیا. آج تو ترکی نے بھی انکار کر دیا کہ ہم وہاں مینج نہیں کریں گے ایئرپورٹ. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ افغانستان میں مصیبت ہو. صرف طالبان وہاں نہیں ہیں, ہر قسم کے لوگ ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ افغانستان میں امن نہیں ہو. ہم پہلے خواہ ہیں اور ہم نے ہمیشہ کہا, پیپلز پارٹی کی پالیسی یہ تھی کہ افغان لیڈ اینڈ افغان اونڈ. یہ شروعات ہم نے کی اور یہ زرداری صاحب اور گیلانی صاحب کی حکومت نے کی. لیکن بجائے اس کے کہ آپ بلڈ کریں برجز کو اور کہیں کہ ہم امن کی طرف اس طرح جائیں گے کہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو, انکلوسیو کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ پالیسی ہماری اٹھاتے ہو, کرتے کچھ اور ہو, کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمنسٹی دے رہے ہیں ٹی ٹی پی کو. ایکسکیوز می, روز آپ دیکھیں بارڈر پہ ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, خبریں نہیں چل رہی, ہو رہے ہیں جی, بٹ نتھنگ از بینگ ڈن. نہیں چیئرمین, اٹس ویری آفینسو ٹو اس. I know. تو بن چکی 30 minutes already. بن چکی اس پر فوج. Thank you. جی میاں رضا ربانی صاحب. اچھا آپ نہیں بول رہے جناب.